نو منتخب برطانوی وزیر اعظم نے غیر قانونی تارکین کا بے دخلی منصوبہ ختم کر دیا۔ برطانوی اخبار ٹیلی گراف کے مطابق منصوبے کے تحت برطانیہ پہنچنے والے غیر قانونی تارکین کو روانڈا بھیجا جانا تھا۔ اسکیم کے خاتمے سے برطانیہ کو اگلے سال اور 2026 میں 50 ملین یورو کی بچت ہوگی۔ اس حوالے سے لیبر پارٹی کے اندرونی ذرائع نے برطانوی اخبار کو تصدیق کر دی ہے۔ لیبر پارٹی کے ذرائع کا کہنا ہے کہ روانڈا منصوبہ اب مرتا ہے۔ برطانوی اخبار ٹیلی گراف کے مطابق برطانیہ کے عام انتخابات کی مہم میں امیگریشن کو اہم مقام حاصل رہا۔